ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنذر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. اللہ کے قرآن کی تلاوت آپ نے سنی، ایمان سے بتائے آپ کی کیفیت تبدیل ہوئی ہے کہ دل چاہتا تھا کہ سید صاحب پڑھتے جائیں اور ہم سنتے جائیں۔